friends, welcome back to our channel Honest Reaction. My name is Bhavesh. My name is Bhumika. And today we will react on the qualities of Allah. इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का वीडियो है. हिदायत विक्ट्री चैनल से आप उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं. तो ये इन्होंने इस वीडियो में बताया अल्लाह की जो क्वालिटीज़ है उसके बारे में बताया गया है. तो वीडियो शुरू करते हैं. उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना. इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन नवा, बेशक अल्लाह ही है फाड़ने वाला दाने को और गुठली को. यानी जमीन में जो हम अनाज बोते हैं, गंदम का दाना बोया जाता है, उसे फाड़ता है अल्लाह ताला. दो पत्तियां बाहर निकलती हैं और फिर एक उसका पूरा बूटा लग जाता है. इसी तरीके से आप आम की गुठली को जब बोते हैं, शुरू में दो पत्तियां उसकी भी बाहर आती हैं, बहरहाल फिर साल हा साल लगते हैं. ऑलमोस्ट 8 साल लग जाते हैं उसे पहली दफा फल देने के लिए. तो अल्लाह ताला ही ये सारे मामलात लेकर चलने वाला है. युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, अल्लाह ताला निकालता है जिंदा को मुर्दा से. जमीन मुर्दा होती है. बाकी जगहों पे कुरान में आता है कि हम मुर्दा जमीन की तरफ बारिश भेजते हैं और एकदम हरी भरी हो जाती है. यानी पोटेंशियली उसके अंदर जिंदगी होती है, लेकिन वो बारिश की बरकत से अल्लाह ताला उसे मुर्दे में से जिंदा निकाल देता है. व मुखरिजुल मय्यिति मिनल हय्य, और निकालता है अल्लाह ताला मुर्दा को जिंदा से. बज़ाहिर तो अंडा मुर्दा ही है ना. बाद लोग साइंटिफिकली इसके ऊपर एतराज भी करते हैं कि जी वो अंडे के अंदर जिंदगी तो होती है और आप ये मिसाल क्यों देते हैं. कुरान चूंकि लिटरेचर की जुबान में बात करता है, अगरचे कुरान ने ये मिसाल नहीं दी है, लेकिन हम समझाने के लिए अपनी दुनिया की जिंदगी से प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देते हैं कि अंडा बज़ाहिर मुर्दा होता है, उसमें से चूजा निकल आता है. मुर्गी जिंदा है और वो बज़ाहिर एक मुर्दा चीज देती है, यानी अंडा. लिटरेचर की जुबान के अंदर, हमारी कॉमन ऑब्जर्वेशन के अंदर तो इसी तरीके से बात होगी. तो जिंदा में से मुर्दा, मुर्दा में से जिंदा. और अगर आप इसको एथिकली देखें तो काफिरों के घर मुमिनीन पैदा हो जाते हैं, मोमिनीन के घर काफिर पैदा हो जाते हैं. वो भी तो जिंदा और मुर्दा है ना. बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि अल्लाह का जिक्र करने वाला जिंदा की मिस्ल है और अल्लाह का जिक्र ना करने वाला मुर्दा की मिस्ल है. जिक्र तो फिर बाद की चीज है ना. इससे बड़ी चीज है ईमान की दौलत. जो ईमान लाने वाले हैं वो जिंदा हैं. जो ईमान नहीं लाने वाले, इनको अल्लाह ने कुरान में मुर्दा कहा है. सूरतुल अनाम में ये आयत गुजर चुकी है कि हक बात वही कबूल करते हैं जो बात को सुन लेते हैं, और मुर्दों को तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन ही उठाएगा. यानी अकल के अंधे जो बात को कबूल नहीं करते, उनको अल्लाह ताला ने मुर्दों से तशबीह दी है. ज़ालिकुमुल्लाहु फ़अन्ना तुफ़कून, ये है तुम्हारा अल्लाह, तुम्हारा रब, तो कहां फेरे जाते हो, कहां बह के जाते हो. यानी जिस रब की ये क्वालिटीज हैं उसे अपना माबूद मानो, उसे अपना इलाह मानो और उसी से ही दुआएं मांगो. अल्लाह को छोड़कर और हस्तियों की तरफ क्यों मुतवज्जे होते हो, हालांकि उनके पास तो कोई क्वालिटी इसमें से नहीं है कि वो गुठली में से दरख्त को निकाल लें, दाने में से पौधे को निकाल लें. ये तो किसी को पता भी नहीं है. लोग कहते हैं निगाह मार के ये कर देते हैं, वो कर देते हैं. मेरे भाई, जमीन को अल्लाह ने एक ही बार ऑर्डर दिया हुआ है. कितनी ताबे फरमान है. मैं अक्सर हैरान होता हूँ जमीन के ऊपर, मट्टी के ऊपर. आप देखें कि सड़कों के किनारों के ऊपर भी ये मंजर तो आपको इस्लामाबाद में कसरत से नजर आएगा, क्योंकि वहां की आबो हवा बड़ी मौजू है इस सब्जे के एतबार से. तो बारिश की वजह से जब पानी सड़कों पे बहता है ना, तो वो साथ मट्टी को भी बहा ले जाता है. फिर अल्टीमेटली सड़कों के कॉर्नर्स के ऊपर उन्होंने छोटे छोटे सुराख बनाए हैं, जिसके जरिए वो पानी गटर के अंदर और फिर नदी नालों तक अल्टीमेटली पहुंच जाता है. तो वो जो जिन नालों से वो जाता है ना, वो गटर में जब गिर रहा होता है ना, उस जगह सारा पानी इकट्ठा होता है वो, और साथ मट्टी भी लेके आया होता है. तो थोड़ी सी मट्टी वहां पे बाकी रह जाती है. इसी तरीके से फुटपाथ और सड़क का जो जॉइंट होता है, उसमें भी आप देखते हैं हल्की सी मट्टी रह जाती है. जनाब, उसमें से भी पौधे निकल रहे होते हैं. देखे आपने कितनी ताबे फरमान है ये मट्टी.
بس کسی طریقے سے بھی وہاں پہ بیج پہنچ گیا, چاہے وہ کسی چڑیا کے ذریعے پہنچا, کسی اور جانور کے ذریعے پہنچا. زمین چھوڑ دیں آپ, یہ پرانے جو قلعے ہیں, پرانی دیواریں جو مٹی کی چنائی کے ساتھ تھیں, آپ دیکھیں ان پہ بارش ہوتی, اس میں سے بھی کتنے بڑے بڑے درخت نکل آتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کا آرڈر ہے مٹی کو, دیکھنے میں یہ حقیر چیز ہے لیکن اگاتی ہے. دوسری طرف سونا سب سے قیمتی دھات ہے, اس میں آپ بیج ڈالیں تو کچھ بھی نہیں نکلے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے مٹی کے اندر کوالٹی پیدا کر دی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ ہے تمہارا رب اللہ, اسے اپنا معبود مانو جس کی یہ کوالٹیز ہیں. فالق الاصباح, صبح کو نکالتا ہے رات کی تاریکی سے پھاڑ کر, کیسے گریجولی روشنی پھیلتی ہے. وجعل اللیل سکنا, اور رات کو اس نے بنایا ہے آرام کرنے کے لیے. والشمس والقمر حسبانا, اور سورج اور چاند کو حساب کے لیے رکھ دیا ہے. سارا یہ حساب ہی سورج اور چاند کی وجہ سے چل رہا ہے, چاہے آپ کے لیونر ایئرز ہوں چاہے سولر ایئرز ہوں. پھر چاند ایک کیلنڈر بھی ہے آسمان میں, آپ دیکھیں کہ چاند جب نکلتا ہے بالکل باریک ہوتا ہے, پھر وہ سیمی سرکل بن جاتا ہے 7 دن کے بعد, پورا سرکل بن جاتا ہے 14 دن کے بعد, پھر وہ دوسری طرف سیمی سرکل بن جاتا ہے 21 دن کے بعد. تو تھوڑی بہت اگر آپ کو سمجھ ہو تو آپ چاند کے ذریعے تاریخ بتا سکتے ہیں قریب قریب کہ یہ والی تاریخ ہے. یہ اللہ کی طرف سے کیلنڈر ہے. پھر روزانہ کا ایک کیلنڈر 24 گھنٹوں کا, سورج کے نکلنے سے لے کر غروب ہونے تک. گھڑیاں تو اب ہم نے بنا لی ہیں نا, پہلے تو لوگ اسی کے ذریعے سب کچھ کرتے تھے نا. ورٹیکل چیز اپنے گھر کی چھت پہ گاڑ لیتے تھے, اس کے سائے کے ذریعے نمازوں کے اوقات بھی معلوم کرتے تھے, ٹائمنگ بھی معلوم کر لیتے تھے. پھر جس دن سورج نہیں نکلتا تھا اس دن پھر غلطی بھی کھا جاتے تھے. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے ایک دفعہ روزہ افطار کر لیا, بعد میں سورج نکل آیا, کیونکہ اس زمانے میں علم غیب نہیں ہوتا تھا, وہ بابوں کو ہوتا ہے, صحابہ کو تو نہیں ہوتا تھا, ورنہ روزہ افطار کر لیتے. سورج نکل آیا بعد میں. وہ تابعی پوچھتے ہیں کہ پھر کیا کیا تھا؟ انہوں نے کہا پھر اس روزے کی قضا ہی ہم نے دی تھی, کیونکہ ہم تو افطار کر چکے تھے, چاہے غلطی سے کیا, گنتی تو پوری کرنی تھی. آج اگر یہ مسئلہ ہو تو پھر ہم ساتھ یہ بھی سوال پوچھیں گے کہ جی اس زمانے میں علم غیب نہیں تھا ہوتا. یہاں تو ہمارے بزرگ تو کہتے ہیں جناب سورج تو ہم سے پوچھ کے چڑھتا ہے, ہم تو پوری دنیا کو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے تیلی پہ رائی کا دانا. تو آپ لوگ تو صحابہ, آپ لوگوں کے گھوڑوں کے قدموں کی خاک, جو گھوڑے کے نتنے میں بیٹھے اس کو کوئی غوث قطب ابدال نہیں پہنچ سکتا, تو آپ لوگوں کو نہیں پتا چلا, بات کے بزرگ تو یہ کچھ سب کچھ دیکھتے ہیں. اس زمانے میں کہانیاں ہوتی نہیں تھی. ہم نے یہ ساتھ ساتھ آپ کے دماغ میں ڈرل کرنا ہے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ کس بڑے لیول کا دھوکہ اس امت کو دیا گیا ہے قرآن کے ہوتے ہوئے. ہاں تو چنکی پہلے. ہاں تو اس میں یہ سب بتایا تھا کہ جو فصل اگتی ہے وہ مٹی کی وجہ سے اگتی ہے. بارش ہوگی, کہیں بھی مٹی ہوگی جیسے پانی میں بہہ کے جائے گی, وہاں مٹی رکے گی تو وہاں پہ بھی پیڑ پودے اگ جاتے ہیں. تو کوئی بھی چیز ہوتی ہے وہ لے کے جاتی ہے, کیسے بھی کہاں چلا جاتا ہے وہ بیج تو وہاں اگ جاتی ہے. اور بتایا تھا جو پہلے والے لوگ تھے جو سورج چاند کو دیکھ کے ہی وہ بتاتے تھے ٹائم, اب تو گھڑیاں آ گئی ہے, یہ بتایا تھا. چنکی نے جو پہلے بات بولے اس میں کریکشن, جہاں مٹی ہوتی ہے وہاں نہیں, وہاں پہ اگر کہیں سے بیج پہنچ جاتا ہے تو ہاں تو اگتی ہے بیج. میں نے پہلے بعد میں بولا تھا میں مٹی وہاں بیج پہنچے گا مٹی تک. انہوں نے بتایا ایک بیج میں سے اتنا بڑا درخت نکل جاتا ہے, پیڑ نکل جاتا ہے. انہوں نے بتایا کہ جو انڈا ہوتا ہے اس کو جو ہے مرت مانا جاتا ہے, لیکن اس میں جو ہے ایک جیو ہوتا ہے. یہ بھی بتایا انہوں نے وہ ایگزامپل دیا وہ سڑکوں والا, جب تیز بہاؤ سے پانی جاتا ہے تب وہ رک جاتا ہے, اس مٹی میں بھی اگ جاتے ہیں. اور جو پرانے زمانے میں جو لوگ ہوتے تھے وہ جو ہے مٹی کی دیواریں بناتے تھے, اس پر بھی آج اگر ہم پرانی قلعے دیکھیں گے تو اس پہ مٹی ہوگی, اور تو اس پہ نا درخت پودے, چھوٹے موٹے پودے اگاتے ہیں. اور اپن کہیں گھر بناتے ہیں وہاں پہ بھی تھوڑا سا وہ کچھ ہوتا ہے, کہیں چڑیا آ کے کچھ کر لے وہاں تو بھی اگ جاتا ہے. ہاں, جہاں پانی ہوتا ہے اور پاس میں مٹی ہوتی ہے وہاں پہ بھی, ندی کے کنارے دیکھا ہوگا وہاں اگاتے ہیں سب. تو یہی اللہ کی کوالٹیز ہے
جو انہوں نے ابھی اس ویڈیو میں بتائی ہے. اور جو پرانے زمانے کے لوگ ہوتے تھے وہ سورج کی روشنی کو دیکھ کے پتہ لگا لیتے کہ سمے کیا ہو رہا ہے. چاند سے دیکھ کے پتہ لگا لیتے. ابھی بھلے گھڑی آ گئی ہو لیکن پرانے زمانے کے لوگ ایسے کرتے تھے. یہ بھی اللہ کی ایک کوالٹی تھی. تو یہ تھا آج کا ویڈیو. تو آپ کو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور بتائے گا, اور ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا. ملتے ہیں آپ سے جلدی اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے بائے.